मोमिना के साथ एक बार फिर घर वालों ने हाथ कर दिया और उनकी हो गई है मोए मोए। अब किस घर वालों ने मोए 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 किया है मोमिना के साथ, वो आज हम डिस्कस करेंगे। और क्यों ऐसा क्यों किया जाता है हमेशा मोमिना के साथ ही। और दूसरी जानिब मोमिना का सास पे और आसपा फैमिली का मोमिना पे ये जुल्म सितम क्यों हो रहा है, मतलब उल्टी गंगाएं क्यों बह रही हैं, ये इस पे आज करेंगे बात। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। बड़ी ईद आ गई, लेकिन इस ईद पर भी हम देख रहे हैं कि मोमिना को उसके मेके वाले बिल्कुल भी पूछ नहीं रहे, बल्कि उसकी मोए मोए कर दी गई है। वो कैसे कि ईद कुर्बान के दिन तीन तीन दुम्बे कुर्बान किए गए, लेकिन बेटी को एक बोटी तक ना पहुंचाने बेटे जा सके। अब क्या बेटी को बासी गोश्त, बासी कलेजी, बासी दावत दी जाएगी? बासी दावत पे क्यों मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि मैं आपको यहाँ बताती हूँ, पहले से ही कमिटमेंट हो चुका था और वो देखने वालों को बता भी दिया गया था कि किस तरीके से ईद को और ईद के दिनों को सेलिब्रेट किया जाएगा। ईद का पहला दिन कुर्बानी का दिन, और उस दिन जो घर में बना, जो कुछ हुआ वो हम देख चुके हैं। लेकिन ईद के दूसरे दिन साहिबा और केंज़ा ने जाना था अपने मेके। ईद के तीसरे दिन इकरा ने जाना था अपने मेके। यानी एक एक दिन ये बहुएं अपने मेके चली गई। अब पीछे चौथा दिन, मतलब किस दिन मोमिना को इन लोगों ने दावत दी होगी, किस दिन मोमिना को पूछा होगा, किस दिन मोमिना को बुलाया होगा। चलो दावत तो दूर की बात है कि घर में तीन तीन दुम्बों की कुर्बानी, मगर एक बोटी भी अपनी बेटी को देने ये लोग ना जा सके, दावत तो दूर की बात है। बड़े ही शर्म का मकाम है कि बेटी हर चीज़ में पहली हकदार होती है। जब बेटियां रुखसत कर दी जाती हैं तो ये मत समझा करें कि आप लोग अपनी बेटियों की ज़िम्मेदारी से फारिग हो चुके हैं। बेटियों के घर बसाने के लिए कुछ रस्म व रिवाज रखने पड़ते हैं। यहाँ ये नहीं कहा जा रहा कि पूरे घर की जायदाद आपने मोमिना को देनी है। ये एक रस्म होती है, ये एक किस्म का रिवाज है हमारे माशरे का कि आप अगर घर में कोई भी फंक्शन रखते हैं या ये जो हमारे दीनी त्यौहार आते हैं, तो उसकी जो जो चीज़ें होती हैं, जैसे ईद पर ईदी दी जाती है और रमज़ान में अफ्तारी की दावत करवाई जाती है, इसी तरीके से बड़ी ईद पर गोश्त भिजवाया जाता है अगर आपके घर कुर्बानी हुई है तो। अब हुई है तो हम ये बात करें, अगर कुर्बानी नहीं होती तो फिर हम तो ये बात करने के हकदार ही नहीं थे। लेकिन बहुत ही अफसोस का मकाम है कि इकरा की बहन को गोश्त पहुंचाया गया, इकरा के वालिद को गोश्त पहुंचाया गया, साहिबा किंज़ा की बहनों को गोश्त दिया गया, साहिबा किंज़ा की वालिदा को दिया गया, जो कि अच्छी बात है। सबके साथ रख रखाव रखना बहुत अच्छी बात है। खाला मामू जिनको बिल्कुल जिनका पत्ता साफ़ कर दिया गया था वो भी नज़र आए, उनको भी गोश्त दिया गया। लेकिन इस घर की बेटी जो सबसे पहले इनकी हकदार है चीज़ों की, उनको कटा दिया गया। अब यहाँ पे आएगा व्लॉग, हो सकता है आ जाए, जिसमें कहा गया हो कि भाई मोमिना के अपने घर कुर्बानी हुई थी तो हमने मोमिना को गोश्त नहीं भेजा, या हमने मोमिना की दावत करनी थी तो मोमिना खुद आके गोश्त ले जाती। लेकिन दावत किस दिन होनी थी? दूसरा तीसरे दिन के तो कमिटमेंट थी। अब मोमिना का नंबर किस टाइम पे आया होगा? यानी यहाँ पे भी बहुओं ने, ख़ास तौर पे इकरा ने अपनी मर्ज़ी चलाई और अपना जो है ना पैर ऊपर रखा। चाहती तो जिस दिन साहिबा किंज़ा अपनी माँ के घर दावत पे जा रही थी, उसी दिन कि इकरा भी अपने वालिद के घर दावत पे चली जाती, ताकि ईद के तीसरे दिन मोमिना का दिन होता, मोमिना को पूछा जाता, मोमिना को दावत दी जाती। लेकिन नहीं, यहाँ पे तो मोमिना को की सारी रस्में भी उनके ससुराल वालों को दे दी गई हैं। जैसे कि मोमिना की छिल्ले को भी मोमिना की सास के ऊपर थोप दिया गया कि इस उम्र में बूढ़ी सास जो अपने घर से कभी बेचारी खाना बना के भेज रही हैं, कभी ख़ुद आके खिदमतें कर रही हैं, कभी ख़ुद आके बच्चे की मालिशें कर रही हैं, इस उम्र में चलो करने में कोई मसला नहीं है, दादियाँ करती हैं और दादियों का हक भी है कि वो चलो थोड़ा बहुत कर लें। अब बहू का ना सही अपने पोते पोतियों का कर लें, लेकिन एक जगह पे रहती हों तो समझ में भी आती हैं। अब वो अपने घर की हैं, मोमिना अपने घर की है, लेकिन उनको बेचारी को प्लाज़ा आना पड़ता है, आके सब सारे काम करने पड़ते थे चिल्ले पे। तो यही चीज़ है कि एक तरफ मोमिना सास पे सितम करती है, सास के साथ जो नहीं होना चाहिए, जो काम बहुओं को करना चाहिए वो सास कर रही होती है। यहाँ तक कि नंदे भी अब करने लग गई हैं।
لیکن مومنہ 3 بچوں کی ماں بن چکی ہے، لیکن بقول اس کے کہ میں کام چور ہوں، مجھ سے کام نہیں ہوتا، میں کام نہیں کر سکتی. اور وہیں پر بہت بار کوشش کی جاتی ہے کہ کام کرتے ہوئے اگر وہ کر رہی ہوں تو وہ ویڈیو بنا لیتی ہیں، لیکن نہیں، ابھی بھی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ چلے کے بعد بھی زیادہ تر کھانا جو ہے وہ یا تو بن کے مومنہ کے گھر آتا ہے یا مومنہ زیادہ تر اپنی ساس کے گھر پر رہتی ہے. یہ بات میں اتنے وثوق سے کیسے کہہ رہی ہوں؟ کیونکہ میں نے کمنٹس کچھ ایسے پڑھے ہیں جہاں پر اس بات کی نشاندہی کی جا رہی ہے کہ مومنہ جب بھی آتی ہے نہ اس کی گود میں چھوٹا بچہ ہوتا ہے اور نہ ہی اس کا بیبی بیگ ہوتا ہے. اس کا یہی مطلب ہے کہ مومنہ زیادہ تر دن بھر یہیں رہتی ہے، اور کوئی اس میں وہ نہیں ہے، کوئی مشکل بات نہیں ہے کہ صبح بچی کو اسکول بھیج کے ہو سکتا ہے وہ ساس کے پاس آ جاتی ہو علی کے ساتھ، اور سارا دن اسپینڈ کرنے کے بعد رات کو کھانا وانا کھا کے اور وہ اپنے گھر چلی جاتی ہو. اس میں کوئی میرے خیال میں دو رائے نہیں ہے کوئی، کیونکہ راشن لیتے ہوئے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو گروسری تھی وہ کہا جا رہا تھا کہ اس پلازا کی لاسٹ گروسری، اور وہ بھی بہت تھوڑی سی، جبکہ گھر میں 4 افراد ہیں، اور اب تو چھوٹا بچہ بھی ہے، اس کے بھی تو ڈائپر اور اس کی بھی تو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن کچھ بھی ایسا نہیں دکھایا گیا. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ مومنہ اب زیادہ تر اپنے سسرال میں ہی رہ رہی ہے. تو یہ ایک طرح کا بوڑھی ساس پہ ستم ہی ہوا نا، کہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو لے کے سارا دن ساس کے اوپر نازل رہنا اور یہ سوچنا کہ چلو بھئی ساس پکا رہی ہے اور ہم کھا لیں گے. یہ غلط بات ہے. وہیں پر جو آصفہ جی ہیں انہوں نے بھی ایسے 3 سے 4 دن وہ بس بیٹی کے ساتھ پلازا پہ رہیں چلے میں، اور ایسی بھاگی، ایسی دم دبا کے بھاگی کہ پلٹ کے انہوں نے دیکھنا تو دور کی بات ہے، یہاں تک کہ بیٹی کو اس کے بچے کی پیدائش پر کوئی کپڑا لتا، کوئی مٹھائی، کچھ نہیں دیا. ایک لفافہ پکڑایا اور جان چھڑا دی. اگر اس لفافے میں کوئی بڑا اماؤنٹ ہوتا تو لازماً مومنہ دکھاتی، لیکن چونکہ اس کو آئیں شائیں بائے کر دیا گیا، تھوڑا بہت دے کے ٹرکھا دیا گیا. یعنی پہلے بھی بیٹی کے ساتھ ناانصافی ہوئی کہ اس کو چلے کی حالت میں چھوڑ کے یہ آنٹی بھاگی، اور پھر اپنی بیٹی، اپنے نواسے کے اور ساتھ ہی اقرا کے بھانجی کی جو ویلکم پارٹی رکھی، جو ویلکم رکھا، اس میں زمین اور آسمان کا ڈفرینس رکھ کر انہوں نے یہ بات ثابت کر دی کہ شاید مومنہ ان کی سوتیلی بیٹی لگتی ہے، کیونکہ جس طرح کی وہ کر جاتی ہیں کام، تو اس سے تو یہی لگتا ہے کہ یہ ان کی اپنی بیٹی نہیں ہے. اور ظاہر کرتی ہیں کہ اب یہ جو نمرہ کی بیٹی کا ویلکم تھا، لوگوں نے کہا کہ اس کی پہلی بیٹی ہے، تو میں آپ کو یہاں بتاتی چلوں کہ نمرہ کا پہلے 9 سے 10 سال کا بیٹا ہے، اور پھر 9 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو بیٹی دی ہے. تو یہ اس کی دوسری اولاد تھی جس کو اتنا زیادہ پروٹوکول دیا گیا. مانا کہ اقرا کی اور نمرہ کی والدہ نہیں ہے، آصفہ جی نے والدہ بن کے ان کے ساتھ ایک نیکی کی ہے، ان کا جو ویلکم کیا، جو گود بھرائی کی یا جو ریویلنگ کی، سب کچھ کی، تو وہ بھی انہوں نے نیکی کے ساتھ ساتھ اس نیکی کا پورا بدلہ لیا. ایسے نیکی نہیں کی، پورے کانٹینٹ بنائے گئے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ چاہتیں تو اپنی سگی بیٹی اور اس کے اپنے سگے نواسے کے ساتھ بھی اچھا کام کر سکتی تھی، کانٹینٹ بنا سکتی تھی. لیکن انہوں نے کہا کہ کانٹینٹ کے چکر میں مومنہ کو اتنا اسپیشل فیل کرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم نے مومنہ کو رخصت کر دیا ہے. اب مومنہ جانے، مومنہ کی ساس نندے جانے، ان کا کام جانے، ہمارا کام ہے یہاں پہ بس آنا اور کھانا. اچھا، مجھے ایک چیز نا بڑے مزے کی یاد آئی ایک دم سے، کہ جس طریقے سے مومنہ کے بچے کے لیے جو تیاریاں بتائی جا رہی تھیں اقرا کی جانب سے، کہ جب مومنہ اپنے گھر شفٹ ہوگی تو پھر دیکھیے گا ہم کیسے ننیہال والے جا کے ہلہ بولیں گے اور ہم بچے کو اسپیشل فیل کروائیں گے، اور یہ وہ. تو گوشت بھی آپ نے نئے گھر کے لیے سنبھال کے رکھا ہے اقرا، جو آپ جا کے باسی گوشت اپنی نند کو دے کر آئیں گی. اپنے بہنوں کے گھر میں، اپنے سب کے گھروں میں گوشت آپ نے بھجوا دیا، لیکن جو اس گھر کی اصل حقدار تھی اس کو آپ نے ایک بوٹی بھی نہیں بھیجی. ہمارے اکثر گھروں میں کیا ہوتا ہے کہ بے شک ہمارے گھروں میں قربانیاں ہو جائیں، لیکن ہماری مائیں ہمارے حصے کا تب بھی بیچتی ہیں، کیونکہ یہ ماں کے دل کی چیز ہوتی ہے کہ ان کی بیٹی کسی چیز سے محروم نہ رہ جائے. خاص طور پہ میکے میں ہونے والے ایونٹ یا ان میکے میں ہونے والی کسی قسم کی کوئی بھی کھانے کی چیز بنی ہو اچھی، تو ہماری بیٹیاں اس چیز سے رہ نہ جائیں. مائیں سب سے پہلے بیٹی کا حق نکالتی ہیں، لیکن افسوس کہ جیسی ماں ویسی بیٹی. میں لوں گی اجازت. اللہ حافظ.